الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज आपके सामने जिस टॉपिक पे बिलिख्तिसार बात की जाएगी वो टॉपिक है गैरुल्लाह के नाम की नज़र व नियाज़ मानना। शिर्क की जहाँ बहुत सारी शिर्क अकबर की जो सूरतें हैं, उन्हीं सूरतों में से एक सूरत गैरुल्लाह के नाम नज़र व नियाज़ पेश करना, चढ़ावे चढ़ाना। लेकिन हमारे लिए ज़रूरी है कि हम सबसे पहले इस चीज़ को जान लें कि नज़र किसे कहते हैं। नज़र यंज़िरु नज़रन बमअना यानी नज़र अश-शख्सु अश-शैअ बमअना औजब अला नफ्सिही। लुग़ा में लुग़वी एतबार से अगर देखा जाए तो नज़र कहते हैं किसी शख्स का अपने ऊपर किसी चीज़ का वाजिब कर लेना। शरीयत की इस्लाह में नज़र कहते हैं ईजाबु शख्स अला नफ्सिही शैअन लिल्लाहि तआला लैसा वाजिबन अलैहि बिअस्ल शरअ। किसी शख्स का अपने ऊपर अल्लाह के लिए कोई ऐसी चीज़ का वाजिब कर लेना जो शरई एतबार से उसके ऊपर वाजिब नहीं थी। शरीयत ने वो चीज़ उसके ऊपर वाजिब करार नहीं दी थी। अब अगर नज़र कोई शख्स मानता है जो अल्लाह के लिए मानता है, तो उस नज़र के मानने के बारे में भी क्या हमें इसका हुक्म दिया गया है? इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिन नज़री वक़ाल इन्नहु ला यरुद्दु शैअन व इन्नमा युस्तखरजु बिही मिनल बख़ील। नज़र ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। इब्न उमर फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र मानने से मना फरमाया। आप मना किया करते थे कि नज़र ना मानी जाए। अब अगर कोई शख्स नज़र मानता है तो उसका फ़ायदा क्या है? नज़र तो कोई तकदीर के अंदर आगे और पीछे मुक़द्दर के अंदर कोई चेंजिंग तो हो नहीं सकती है। फिर इसका फ़ायदा क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर फरमाया इन्नहु ला यरुद्दु शैअन, ये कोई चीज़ लौटाती नहीं है। व इन्नमा युस्तखरजु बिही मिनल बख़ील, बख़ील शख्स वैसे तो खर्च नहीं करता अल्लाह के राह में, वो बुख़्ल की इंतहा इस कदर होती है कि वो अपनी जेब से निकालना नहीं चाहते हैं। तो नज़र का फ़ायदा यह है कि वो बख़ील आदमी का पैसा उसकी जेब से निकल कर गरीबों और मिस्कीनों का हक बन जाता है, जहां उसे खर्च करना पड़ता है, इसलिए कि उसने नज़र मान ली है। नज़र मानने का मतलब यह है कि अगर किसी शख्स ने अल्लाह तबारक तआला की इताअत की नज़र मानी है तो उसके ऊपर वाजिब है कि उसको पूरा करे। और इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया वलियूफू नुज़ूरहुम, उनको चाहिए कि जिन लोगों ने नज़रें मानी हैं अपनी उस नज़र को पूरा करें। अगर किसी शख्स ने नज़र मानी है और वो नज़र इताअत की नहीं बल्कि मासियत की है, तो ऐसी शख्स में मिसाल के तौर पे किसी ने नज़र मानी है कि कब्रों पे जाके चिराग जलाएगा, मोमबत्तियां और अगरबत्तियां जलाएगा, फिर ऐसी नज़र को पूरा करने का क्या हुक्म है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस इस सिलसिले में मौजूद है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन नज़रा अन युती अल्लाह फलयुतिअहु व मन नज़रा अन यासीही फला यासीह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी शख्स ने नज़र मानी है अल्लाह की इताअत की, मसलन किसी ने कह दिया कि मैं हर हफ्ते यौमुल इस्नैन को रोज़ा रखूंगा,
یہ میں نظر مانتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے میں ہر سوموار کو یوم الاثنین کو روزہ رکھوں گا۔ اب یہ چیز اس کے اوپر واجب ہو گئی اس لیے کہ اس نے نظر مان لی ہے، اس کا پورا کرنا اس کے اوپر واجب ہو گیا ہے۔ لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ شخص اس کی ادائیگی یا اس کے پورا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے، مثال کے طور پر مریض ہو گیا، بیمار ہو گیا، تو ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس کو چاہیے کہ کفارہ یمین ادا کرے۔ اگر کوئی شخص نظر مانتا ہے معصیت کی، تو کیا اس معصیت کی نظر کا پورا کرنا بھی اس کے اوپر واجب ہے؟ نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن نَظَرَ أَن يَعْصِيهِ فَلَا يَعْصِيهِ، اگر اس نے نظر مانی ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کی تو اس کو اس نظر کا پورا کرنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ اور اسی لیے اگر دیکھا جائے تو ان نظروں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کرنے کا حکم دیا ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت کے لیے مانی گئی تھی۔ عن ثابت بن الضحاک رضی اللہ عنہ قال نظر رجل ان ينحر ابلا ببوانہ، ایک شخص نے نظر مانی کہ وہ بوانہ نامی جگہ پہ ایک اونٹ قربان کرے گا۔ وہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور یہ سوال پیش کیا کہ میں نے اس طرح کی نظر مانی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا وہاں جاہلیت، دور جاہلیت میں کوئی ایسا بت تو نہیں تھا جس کی لوگ وہاں پوجا کرتے تھے، یا ان کی اعیاد میں سے کوئی ایسی عید تو نہیں وہاں لوگ منایا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ایسی کوئی چیز نہیں تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اپنی اس نظر کو پوری کرو، اوفی بنظرک۔ تو اطاعت کی نظر کو پورا کرنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، لیکن اگر وہی نظر نافرمانی کی ہو، کوئی شخص ایسی نظر مان لے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت کے بجائے نافرمانی ہو، تو اس کو چاہیے کہ اس اطاعت کو پورا نہ کر کے کفارہ یمین ادا کرے۔ اور یمین کا کفارہ یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، اور اگر نہیں تو 10 مسکینوں کو کپڑا پہنانا، اور اگر یہ بھی ان 3 چیزوں میں خیار دیا گیا ہے، ایک غلام آزاد کرنے کا بھی حکم ہے۔ ان تینوں میں سے کوئی بھی عمل وہ انجام دے سکتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اور قرآن کی آیت بھی موجود ہے اس سلسلے میں کہ اگر ان تینوں میں سے کسی ایک کی استطاعت نہیں رکھتا ہے تو اس کو چاہیے کہ 3 دن روزہ رکھے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم وہی کام کریں جو توحید سے ہمیں قریب کرنے والے ہو، اور ان تمام اسباب و ذرائع سے ہم دور رہیں جو شرک و پرستی کا دروازہ کھولتے ہیں یا شرک اکبر کی طرف لے جاتے ہیں۔ اور یہ نظر اگر کوئی شخص غیر اللہ کی نظر مانتا ہے، نیاز مانتا ہے، قبروں پہ چڑھاوے چڑھاتا ہے، یہ غیر اللہ کی نظر ہے، اور یہ اس کا شمار شرک اکبر میں ہوتا ہے، اس لیے کہ توحید کا موضوع بڑا حساس موضوع ہے۔ ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اس کا خاصا خیال رکھیں اور ان تمام چیزوں سے بچیں جو اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی اور شرک اکبر کی طرف لے جاتی ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو شرک اکبر اور ان تمام برائیوں سے محفوظ رکھے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی نظر آتی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔